دو آدمی جا رہے تھے، ایک کراچی کا تھا، ایک کہیں گاؤں دیہات کا تھا، یعنی کراچی کا مطلب کوئی شہری بندہ تھا. تو وہ اس سے جو ہے نا سامان نہیں اٹھتا، جب بھی وہ کراچی والا برتھ پہ سامان رکھنے کی کوشش کرتا، وزن زیادہ تھا اٹھتا نہیں، تو وہ ایک پنجاب کے کسی دیہات کا دیہاتی تھا، وہ فوراً اٹھا کے رکھ دیتا اور اس کو تانا دیتا، لسی پیا کرو لسی، یعنی تمہارے بازو میں تو جان ہے نہیں. پھر کوئی چیز اٹھا کے رکھنی ہوتی، وہ کراچی والے سے اٹھتی نہیں، پھر وہ کہتا لسی پیا کرو، اٹھا کے رکھ دیتا اور لسی پیو، تانے بار بار نا ہر چیز پہ تانے. اب اس کو یہ شاطر دماغ نا اس کو کہا بہت بےزتی ہو گئی ہے. تو اس نے اس سے کہا، ایک ایسی نا ڈرامہ کرنے لگا کہ یہ ویٹ نہیں اٹھ رہا مجھ سے. تو اس نے اٹھا لیا، کہاں رکھنا ہے، جو ٹرین نہیں کھینچتے ہیں زنجیر تو ٹرین رک جاتی، کہاں ادھر لٹکا دو. اس نے لٹکا دیا اور پھر تانا دیا لسی پیا کرو لسی. ٹرین رک گئی، گارڈ آیا، جرمانہ بھائی کس نے روکی ہے، بھائی اس نے روکی ہے جو لسی والا ہے نا. جرمانہ لیا وہ چلا گیا. اب یہ کراچی والا اسے کہہ رہا ہے چائے پیا کرو چائے. ہر چیز جو ہے نا یہ ڈولوں سے نہیں ہوتی، کبھی کبھی تھوڑا دماغ بھی استعمال کرنا پڑتا ہے. جیسے چائے سے دماغ تیز نہیں ہوتا، یہ ذہن میں رکھیں.